लगाओ लगाओ, मैं फोटो बना रहा है। जिप से जिप नहीं लगाओ, खराब हो जाएगा। بعدين 10 فين ريفرس؟ ريفرس في اثنين ريفرس، هذا ريفرس اول، ايوه هو بوري عادي في الاشر هنا، هذا حق سيفتي فوق، هذا حق يشبك دنجل. في برضه تمر فيه، ايوه تمر برضه موجود، يجي مع وكاله سوا. السلام علیکم، امید ہے جی آپ سب خیر و خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اللہ پاک کی حفظ و امان میں ہوں گے۔ آج ہم لوگ بلسمر سے تقریباً 15 کلومیٹر دور سبا جگہ کا نام ہے وہاں پر آئے ہیں۔ یہ نیا شرکا آیا ہے یہاں پر، انہوں نے ٹھیکہ لیا ہے سعودی کے گھروں میں جو فری پانی ڈالتے ہیں وہ، اور ان کے پاس ڈرائیور کم تھے تو انہوں نے بلسمر سے فون کر کے ہم لوگوں کو بلایا ہے کہ آپ کو فی بندے کو، فی ڈرائیور کو 200 ریال دیں گے اور آپ نے گاڑیوں کے ساتھ کھڑے ہو کر فوٹو بنوانے ہیں۔ ہم وہاں پر پہنچ گئے کیونکہ زیادہ کام بھی نہیں تھا، پہنچ گئے تو دیکھا ماشاءاللہ یہاں پر 2023 کی گاڑیاں 0 میٹر گاڑیاں ہیں، لیکن زیادہ تر جو گاڑیاں ہیں وہ چائنا سے آئی ہیں اور بالکل 0 میٹر ہیں، لیکن کچھ گاڑیاں جو ہیں وہ کچھ ڈرائیور بتا رہے تھے کہ ہم نے چلائی ہیں، لیکن جیسے مرسڈیز گاڑیاں اور والوو گاڑیاں ہوتی ہیں بہت زیادہ، جو ان میں طاقت ہوتی ہے یہ اس میں کمزور ہیں۔ اور دوسری بات کہ ڈرائیوروں نے بتایا کہ ان کے ہوا کے پائپ، بریک کے پائپ بہت جلدی پھٹ جاتے ہیں۔ تو آگے چل کر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان لوگوں کے پاس ڈرائیور کم تھے، فی الحال ہم ان کے ساتھ آگے ہیں، ان کے ڈرائیور، ان کی جو خانہ پوری ہے پیپر ورک وہ پورا ہو جائے گا اور بعد میں یہ 20 گاڑیاں یہاں پر جو ابھی کھڑی ہیں 0 میٹر، یہ یہاں سے واپس لے جائیں گے اور یہاں پر رہیں گی صرف 10 گاڑیاں اور 10 ڈرائیور، کیونکہ حکومت کی ڈیمانڈ تھی کہ یہاں پر 20 گاڑیاں ہونی چاہیے اور اچھی کنڈیشن میں ہونی چاہیے۔ تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ جو 20 گاڑیاں ہیں یہاں پر لے کر آئے ہیں اور کام شروع کریں گے اور تھوڑے دنوں کے بعد یہاں سے 10 گاڑیاں واپس لے جائیں گے اور جو پرانی چلی ہوئی گاڑیاں ہیں وہ یہاں پر چھوڑ جائیں گے اور نئی جگہ پر کہیں بھی ان کو ٹھیکہ مل رہا ہوگا، کام مل رہا ہوگا تو یہ وہاں پر چلے جائیں گے۔ وہاں پر جا کے انہوں نے وہی کام کرنا ہے کہ پرانی گاڑیاں وہاں پر چھوڑ دینی ہیں اور نئی گاڑیاں 0 میٹر جو ہیں وہ وہاں سے لے جانی ہیں۔ شاید یہ چلنے کے قابل تو ہیں ہی، 0 میٹر گاڑیاں ہیں، لیکن یہاں پر جو ہے وہ مرسڈیز اور والوو گاڑیاں جو ہیں وہ کامیاب ہیں۔ وہ لڑکی لوگ دیکھو کیسے اس میں گھس جاتا ہے، آپ کیوں نہیں گھس رہے؟ ہاں دیکھو لگ گیا نا، ہلو جی اول شيء احمد احمد سوي مس سوي مس مشكلة هنا انت فوق بعدين هنا زپ سے زپ نہیں لگاؤ، خراب ہو جائے گا۔ هذا 2 هذا 3 هذا 4 كده 5 تمام، بعدين كده بعدين 6 بعدين 7 بعدين 8 بعدين 9 بعدين 10 فين ريفرس؟ ريفرس في 2 ريفرس، هذا ريفرس اول، ايوه هذا ثاني، طيب
ثاني يعني واحد يمشي شوي شوي, شوي واحد يمشي سرعة سرعة. هذا من جيم 100% بالله عليك. طيب من زرار هذا شوف كيف, هذا طفاية واحد بس, بس ايش قوي قوي. ايوه كويس, هذا واحد بس طفاية واحد رقم واحد بس. ايوه بس واحد بس بس قوي. وهنا هذا هذا مكيف هنا تحت, هذا حق بوري هوا بوري عادي في الليشر هنا, هذا حق سيفتي فوق, هذا حق يشبك دونجل يجي اثنين سوا سوا يعني دبل زي دبل, دبل. زي دبل ايوه ايوه. وبس هذا موجود زي كذا برضه, سرير فيه ما شاء الله. ايوه سرير موجود, هذا سيارة 23 وبطانية برضه فيه صح؟ لا بطانية هذا حق سواق. هذا مفتاح موجود. خليك انا اجرب, انا خليك اجرب خلص الهواء حتى شوف ما شاء الله هو كويس. سيارة جديدة ما شاء الله تبارك الله, كل شيء فيه برضه التمر فيه ها؟ ايوه تمر برضه موجود يجي مع وكالة سوا سوا. وجرمت هنا ما في هنا, هذا جرمت عشان انت ما يجي يدور هنا بعدين هنا جرمت. خليك هواء كويس يا فندم. اه ما في مره تبغى يمشي دقيقة اثنين كوني كوني سيارة يمشي قدام تمام. ريورس شوف هذا ريورس ما شاء الله. الحين يجي سعودي انا اجلس, يجي سعودي يسوي كذا انا مستعجل والله يسوي كذا مشكلة علي. خلاص الصبح انا اكلم في تاخير انا اصرخ سو مويا يجي انت पास हो जाए हम लोग फेल हो जाएगा तो क्या मुश्किल है, हम लोग फेल हो जाएगा तो क्या मुश्किल है.